दोस्तों, 2026 में प्रोग्रामिंग की दुनिया में कदम रखने का इरादा है। सबसे बड़ा सवाल जो जहन में आता है वो यही है कि भाई शुरू कहाँ से करें। टेक की दुनिया इतनी तेजी से बदल रही है ना कि सही जुबान का इंतखाब किसी के भी करियर की पूरी बुनियाद रख सकता है। तो चलें देखते हैं कि इस मुश्किल फैसले को कैसे आसान बनाया जा सकता है। अच्छा, सबसे पहले तो उस एक डर की बात करते हैं जो आजकल हर नए सीखने वाले के जहन में है। क्या एआई के आने से जूनियर डेवलपर्स की नौकरियां वाकई खत्म हो गई हैं? देखें, यह सवाल बिल्कुल जायज़ है, हर कोई यही सोच रहा है, लेकिन असल में हक़ाइक़ क्या कहते हैं, आइए देखते हैं। जरा ये नंबर देखें, 47%, 47%। 2023 के आखिर से लेकर अब तक उन डेवलपर्स के लिए जिनके पास 0 से 3 साल का तजुर्बा है, नौकरियों में 47% का इजाफा हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ? मतलब साफ है, जॉब्स तो हैं बल्कि बढ़ रही हैं, लेकिन हाँ, उन तक पहुंचने का तरीका वो जरूर बदल गया है। और यही है वो नया असूल। बात यह है कि कंपनियां अब ये मानकर चलती हैं कि हर कोई एआई टूल्स तो इस्तेमाल कर ही रहा है। उन्हें अब सिर्फ कोड लिखने वाले नहीं चाहिए, बल्कि ऐसे प्रॉब्लम सॉल्वर्स चाहिए जो कोड की गहराई को समझते हों और एआई को एक औजार के तौर पर इस्तेमाल कर सकें। यानी सीधी सी बात है, मेयार अब वाकई बहुत ऊंचा हो गया है। तो फिर इस नए माहौल में सही जबान कैसे चुनी जाए? बस जो मशहूर है उसके पीछे भागने के बजाय बेहतर है कि एक मुनज़्ज़म और सोचा समझा फ्रेमवर्क इस्तेमाल किया जाए। ये 3 अहम सुतून हैं। पहला, मार्केट में आजकल डिमांड किस चीज़ की है। दूसरा, कैरियर में करना क्या चाहते हैं। और तीसरा, जिस जुबान को सीखने का सोच रहे हैं वो कितनी मुश्किल या आसान है। सबसे बेहतरीन इंतखाब वो होगा जो इन तीनों चीज़ों को पूरा करें। चलें अब इस फ्रेमवर्क को इस्तेमाल करके देखते हैं। शुरुआत करते हैं इन जबानों से जो हमारी पूरी डिजिटल दुनिया यानी वेब को चलाती हैं। अगर कोई ऐसी चीज़ बनाना चाहता है जिसे रोज़ाना लाखों लोग इस्तेमाल करें, तो ये शुरू करने के लिए बेहतरीन जगह है। जब मकसद ये हो कि ऐसी वेबसाइट्स और ऐप्स बनाई जाएं जो लोग हर रोज़ इस्तेमाल करें, तो ये ज़बानें आपको वो बुनियाद फराहम करती हैं। यहाँ जो भी काम होता है उसका नतीजा फ़ौरन नज़र आता है और उसका असर भी बहुत बड़ा होता है। और इस वेब की दुनिया पर राज है जावास्क्रिप्ट का। दुनिया के तकरीबन 2/3 डेवलपर्स इसे इस्तेमाल करते हैं। आप इसे वेब की आलमी ज़ुबान कह सकते हैं, यानी वो ज़बान जो हर ब्राउज़र समझता है। इसके बगैर आजकल की वेब डेवलपमेंट का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। लेकिन कहानी में अब एक नया मोड़ आ गया है। जावास्क्रिप्ट तो बुनियाद है, लेकिन टाइपस्क्रिप्ट बहुत तेजी से प्रोफेशनल स्टैंडर्ड बनता जा रहा है। इसे आप एक तरह का अपग्रेडेड जावास्क्रिप्ट समझ लें। ये बड़ी टीमों को बड़ी और पेचीदा ऐप्स बनाने में मदद देता है और गलतियों का इम्कान भी बहुत कम कर देता है। यहाँ एक छोटा सा मवाजना देखें। दोनों की मार्केट बहुत मजबूत है, लेकिन टाइपस्क्रिप्ट जिसे स्लैक और माइक्रोसॉफ्ट टीम्स जैसी बड़ी ऐप्स इस्तेमाल करती हैं, अक्सर थोड़ी बेहतर तनहा की तरफ इशारा करता है। ये इस बात का सबूत है कि इंडस्ट्री अब ज्यादा मुनज़्ज़म और बड़े पैमाने पर चलने वाले कोड को तरजीह दे रही है। अच्छा, वेब से हटकर अगर हम आज की टेक्नोलॉजी की दुनिया का सबसे मशहूर लफ्ज़ देखें तो वो है एआई। और जब भी एआई की बात आती है तो सिर्फ एक ही जुबान का नाम सबसे पहले जहन में आता है। तो वो लोग जिनका शौक डेटा में छुपे पैटर्न्स को ढूंढना, मुस्तकबिल की पेशगोइयां करना या चीज़ों को खुदकार बनाना, उनके लिए पाइथन से बेहतर कोई इंतखाब नहीं। ये इन तमाम जदीद फील्ड्स का मरकज है। 1 लाख से भी ज्यादा नौकरियां, और ये सिर्फ अमेरिका का डेटा है। ये सिर्फ एक नंबर नहीं, ये एक वाज़ेह इशारा है कि पाइथन की महारत रखने वालों की मांग इस वक्त कितनी ज्यादा है। पाइथन की असल खूबसूरती इसकी सादगी में है। ये सीखने में काफ़ी आसान है, लेकिन इतनी ताकतवर है कि गूगल और इंस्टाग्राम जैसी बड़ी कंपनियां भी अपने कोर सिस्टम्स के लिए इसी पर इन्हिसार करती हैं। एआई से लेकर ऑटोमेशन तक ये हर जगह काम आती है। लेकिन सॉफ्टवेयर की दुनिया सिर्फ वेब और एआई तक ही तो महदूद नहीं है। दुनिया की जो बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस हैं, बैंक्स हैं और गेमिंग स्टूडियोज हैं, उन्हें चलाने के लिए बहुत ही मजबूत और काबिल इस्तेमाल जुबानों की ज़रूरत होती है। और यहाँ पर जावा और सी शार्प का किरदार सामने आता है। अगर किसी का इरादा ऐसे सिस्टम्स पर काम करने का है जहां परफॉर्मेंस और स्टेबिलिटी सबसे अहम हो, जैसे फाइनेंशियल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स या बड़ी क्लाउड सर्विसेज, तो फिर ये जुबानें बेहतरीन इंतखाब हैं। इन ज़बानों को शायद इतनी हाइप नहीं मिलती जितनी दूसरी ज़बानों को मिलती है, लेकिन ये सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के वो खामोश हीरोज़ हैं जो पसे पर्दा सब कुछ चला रहे हैं। इनकी जॉब मार्केट हमेशा मुस्तहकम रहती है। ये एक महफूज और लंबे कैरियर की ज़मानत की तरह है। जावा का दायराकार बहुत बड़ा है, खास तौर पर एंड्रॉयड डेवलपमेंट और बड़ी कंपनियों के एंटरप्राइज सिस्टम्स में। दूसरी तरफ सी शार्प माइक्रोसॉफ्ट के इकोसिस्टम का बादशाह है। विंडोज ऐप्स, अज़ूर क्लाउड और खास तौर पे यूनिटी इंजन के जरिए गेम डेवलपमेंट में इसका कोई मुकाबला नहीं।
अब एक ऐसी महारत की बात करते हैं जो इन तमाम जुबानों से भी ज्यादा अहम है और किसी भी डेवलपर की वैल्यू बढ़ा देती है। ये एक खुफिया हथियार की तरह है, SQL यानी स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। आसान लफ्जों में डेटाबेस से बात करने की जबान। ये बात बहुत अहम है। कोई भी जबान सीखें, डेटा के साथ तो काम करना ही पड़ेगा। SQL सीखने का मतलब यह है कि एक डेवलपर पहले दिन से ही ज्यादा कारआमद साबित होता है, क्योंकि वो सिर्फ इंटरफेस नहीं बना सकता बल्कि पूरी डेटा पर मबनी एप्लीकेशंस बना सकता है। ठीक है, तो हमने मुख्तलिफ रास्ते देख लिए, वेब से लेकर AI और एंटरप्राइज तक। अब इन सब को जोड़कर 2026 के लिए एक वाज़ेह और अमली लर्निंग पाथ बनाते हैं। तो सबसे बेहतरीन हिकमत अमली क्या है? पहले एक बुनियादी जुबान पर अपनी गिरफ्त मजबूत की जाए, पाइथन या जावास्क्रिप्ट/टाइपस्क्रिप्ट, क्योंकि इनकी मार्केट सबसे बड़ी है। फिर उसमें SQL की महारत शामिल की जाए और आखिर में अपनी दिलचस्पी के मुताबिक किसी एक शोबे में गहराई में जाया जाए, चाहे वो वेब हो, AI या क्लाउड। असल नुक्ता यही है, सिर्फ एक जबान सीखने के बजाय ये स्ट्रैटेजिक कॉम्बिनेशन किसी भी नए डेवलपर को भीड़ से अलग खड़ा कर देता है। ये जाहिर करता है कि वो सिर्फ कोड लिखना नहीं जानते, बल्कि मुकम्मल और बामानी सॉफ्टवेयर बनाने की सलाहियत रखते हैं। आखिर में हर अजीम करियर का आगाज एक फैसले से ही होता है। तो सवाल यह है कि टेक्नोलॉजी की इस वसी दुनिया में पहला कदम उठाकर क्या तामीर किया जाएगा? इसका जवाब ही आगे का सारा रास्ता दिखाएगा। तो अगर कोई 2026 में टेक्नोलॉजी की दुनिया में कदम रखना चाहता है, तो सबसे बड़ा सवाल, मेरा मतलब पहला सवाल ही यही होता है कि भाई शुरू कहाँ से करें? प्रोग्रामिंग ज़बानों की तो एक पूरी कायनात है और हर कोई कहता है कि उसकी ज़बान बेहतरीन है। आज हमने YouTube के कुछ मशहूर टेक गुरुज, सिंपली लर्न, प्रोग्रामिंग विद मॉश और CS डोजो की वीडियोस को इकट्ठा किया है ताकि इस शोर में से कोई वाज़ेह रास्ता तलाश किया जा सके। तो आइए 2026 के लिए एक डेवलपर का टूल किट तैयार करते हैं। ये टूल किट वाली बात बहुत अच्छी है, क्योंकि बिल्कुल इसी तरह आपको हर काम के लिए एक ही औजार नहीं चाहिए और ये फैसला करना कि कौन सा औजार कब इस्तेमाल करना है आजकल पहले से कहीं ज्यादा अहम हो गया है। इन वीडियोस का मकसद भी यही है कि सीखने वाले अपना वक्त और तवानाई सही जगह पर लगाएं। चलें फिर शुरू करते हैं सबसे बड़े खौफ से। मॉश की वीडियो में सवाल उठाया गया है कि क्या AI और मार्केट की सुस्त रवि की वजह से नए डेवलपर्स के लिए जगह खत्म हो रही है? क्या हम एक ऐसे मुस्तकबिल की तरफ देख रहे हैं जहां जूनियर डेवलपर्स की जरूरत ही नहीं रहेगी? ये एक बहुत हकीकी खदशा है, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि आदाद और शुमार एक बिल्कुल मुख्तलिफ कहानी सुनाते हैं। अच्छा जी, मॉश की वीडियो के मुताबिक मार्केट में एक जबरदस्त बहाली आई है। अक्टूबर 2023 से 0 से 3 साल के तजुर्बे वाले डेवलपर्स के लिए नौकरियों की फहरिस्त में 47% का इजाफा हुआ है। 47%? ये तो बहुत ज्यादा है। बहुत ज्यादा। सिर्फ अमेरिका में Indeed.com पर तकरीबन 24,000 एंट्री लेवल सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की आसामियां हैं। तो नौकरियां खत्म नहीं हो रही, वो बदल रही हैं। अच्छा, तो नौकरियां तो हैं, लेकिन क्या उन नौकरियों की शराइत बदल गई हैं? क्या कंपनियों की तवक्कुआत पहले जैसी हैं? बिल्कुल नहीं। यही तो सबसे अहम नुक्ता है। मेयार बहुत बुलंद हो गया है। असल बात ये नहीं कि AI नौकरियां खा रहा है, बल्कि ये कि AI एक जूनियर डेवलपर से तवक्कुआत को बदल रहा है। कंपनियां अब ये मानकर चलती हैं कि आप AI टूल्स इस्तेमाल कर रहे हैं और इसलिए आपसे पहले दिन से ही ज्यादा तेजी और समझदारी से काम करने की उम्मीद की जाती है। तो अब आपकी कीमत सिर्फ कोड लिखने में नहीं, बल्कि AI के साथ मिलकर मसाइल हल करने में है। ये तो एक बिल्कुल नया खेल है। बिल्कुल, और इसीलिए तमाम जराए एक बात पर मुत्तफिक हैं। बुनियादी उसूल यानी फंडामेंटल्स अब बादशाह हैं। सिर्फ कोड लिखना नहीं, बल्कि ये समझना कि वो कोड पर्दे के पीछे क्या कर रहा है, ये सबसे अहम है। एक मिनट, यहां मुझे एक बात समझनी है। आप कह रही हैं कि कंप्यूटर साइंस की डिग्री जरूरी नहीं, लेकिन फिर आप डेटा स्ट्रक्चर्स और डिजाइन पैटर्न्स जैसे अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं जो आमतौर पर डिग्री का ही हिस्सा होते हैं। क्या ये एक तजाद नहीं है? बहुत अच्छा सवाल है। तजाद नहीं, बल्कि सोच में तब्दीली है। बात डिग्री के कागज की नहीं, उस इल्म की है जो डिग्री फराहम करती है, और आप ये इल्म कहीं से भी हासिल कर सकते हैं। यूं समझें कि डेटा स्ट्रक्चर्स को समझना ऐसा है जैसे आप एक लाइब्रेरियन को समझा रहे हों कि किताबें कैसे तरतीब देनी हैं। ठीक है। एरेज एक लंबी शेल्फ की तरह हैं, जहां हर किताब का एक नंबर होता है।
डिक्शनरीज या हैश मैप्स एक कैटलॉग कार्ड सिस्टम की तरह हैं, जहां आप नाम से किताब ढूंढते हैं, नंबर से नहीं। इसी तरह वर्जन कंट्रोल जैसे गिट का इल्म, वो ऐसा है जैसे आप अपनी तहरीर के पुराने वर्जन महफूज कर रहे हों ताकि गलती होने पर वापस जा सकें। ये बुनियादी बातें सीखना आपको एक अच्छा डेटा लाइब्रेरियन या एक मुनज़्ज़म लिखारी बनाता है, और यही वो महारत है जो कंपनियां तलाश कर रही हैं। ठीक है, ये बहुत वाज़ेह हो गया। तो हमने अपनी टूल किट की बुनियाद रख दी है, जो कि मजबूत फंडामेंटल्स हैं। अब इसके ऊपर कौन से दो सबसे ताकतवर पावर टूल्स रखने हैं? मुझे लगता है मैं जानता हूं वो दो कौन सी हैं। ज़राए में पाइथन और जावास्क्रिप्ट का नाम बार बार आ रहा था। आप बिल्कुल सही पहुंचे। CS डोजो की वीडियो तो अपनी पूरी सिफारिश इन्हीं दो पर मरकूज करती हैं। ये वो दो जुबानें हैं जो 2026 में सबसे ज्यादा दरवाजे खोलती हैं। चलें पाइथन से शुरू करते हैं। पाइथन, इसका नाम सुनते ही जहन में AI, मशीन लर्निंग और डेटा साइंस आता है। सिंपली लर्न की वीडियो में इंस्टाग्राम और ड्रॉपबॉक्स जैसी बड़ी कंपनियों का जिक्र है जो इसे इस्तेमाल करती हैं। ये वाकई एक पावर हाउस लगता है। इसमें कोई शक नहीं। स्टैक ओवरफ्लो सर्वे के मुताबिक 58% डेवलपर्स इसे इस्तेमाल करते हैं, और सिर्फ 1 साल में इसके इस्तेमाल में 7% का इजाफा हुआ है, जो किसी भी बड़ी जुबान के लिए सबसे ज्यादा है। वाह! इसकी सबसे बड़ी वजह उसकी सादगी और पढ़ने में आसानी है, और उसके पास लाइब्रेरियों का एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है, जिसका मतलब है कि बहुत से पेचीदा कामों के लिए कोड पहले से ही लिखा हुआ मौजूद है। और जाहिर है, जहां इतनी डिमांड हो वहां पैसा भी अच्छा होगा। तनख्वाहों के लिहाज से क्या सूरत हाल है? सिंपली लर्न के मुताबिक भारत में इब्तिदाई तनख्वाह 6 से 9 लाख सालाना से शुरू होती है, जो तजुर्बे के साथ 20 से 30 लाख तक जा सकती है। और अमेरिका में मॉश की वीडियो बताती है कि 1 लाख से ज्यादा नौकरियां मौजूद हैं, और इब्तिदाई तनख्वाह $1 लाख से शुरू होती है। मशीन लर्निंग के माहिरीन तो 1,60,000 से $2 लाख तक भी कमा सकते हैं। तो माली तौर पर ये एक बहुत महफूज इंतखाब है। ठीक है, तो टूल किट का पहला पावर टूल पाइथन हो गया। अब दूसरे की तरफ आते हैं, जिसे एक जरिए में वेब का बादशाह कहा गया है, जावास्क्रिप्ट। बादशाह कहना गलत नहीं होगा। स्टैक ओवरफ्लो सर्वे के मुताबिक ये दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली ज़बान है। तकरीबन 66% डेवलपर्स इसे इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको वेब पर कुछ भी इंटरैक्टिव बनाना है, बटन, फॉर्म, एनिमेशन, तो आप जावास्क्रिप्ट से बच नहीं सकते। सही। ये फ्रंट एंड यानी जो सारिफ को नजर आता है उसकी जुबान है, लेकिन Node.js की बदौलत ये बैक एंड यानी सर्वर साइड पर भी बहुत ताकतवर है। लेकिन यहाँ कहानी थोड़ी दिलचस्प हो जाती है। सिंपली लर्न और मोशा दोनों जावास्क्रिप्ट से ज्यादा इसके बड़े भाई यानी टाइपस्क्रिप्ट पर जोर दे रहे हैं। सिंपली लर्न ने तो इसे अपनी फेरिस्त में पहले नंबर पर रखा है। सब इसकी इतनी तारीफ क्यों कर रहे हैं? इसकी वजह एक लफ्ज में है, हिफाजत। जावास्क्रिप्ट बहुत लचकदार है, जो छोटे प्रोजेक्ट्स के लिए तो ठीक है, लेकिन जब आप सैकड़ों फाइलों और हजारों लाइनों वाले बड़े प्रोजेक्ट पर काम करते हैं तो ये लचक खतरनाक हो जाती है। टाइपस्क्रिप्ट इसमें टाइप सेफ्टी शामिल करता है, जिसका मतलब है कि आप कोड लिखने के दौरान ही बहुत सी गलतियां पकड़ लेते हैं, ना कि प्रोडक्ट लाइव होने के बाद। लेकिन एक मिनट, क्या ये एक नए सीखने वाले के लिए बहुत ज्यादा पेचीदा नहीं हो जाएगा? क्या उसे सीखने से पहले सिर्फ जावास्क्रिप्ट पर ही पूरी तवज्जो देना बेहतर नहीं है? ये एक बहुत अहम नुक्ता है। रास्ता यही है, आप जावास्क्रिप्ट से शुरू करते हैं, उसके बुनियादी उसूल सीखते हैं और फिर टाइपस्क्रिप्ट की तरफ जाते हैं। टाइपस्क्रिप्ट कोई अलग ज़बान नहीं, बल्कि जावास्क्रिप्ट का एक सुपरसेट है। अच्छा। मॉश की वीडियो के मुताबिक संजीदा वेब एप्लीकेशंस के लिए ये अब एक इंडस्ट्री मयार बन चुका है। उसकी अहमियत समझाने के लिए मैं एक मिसाल देती हूँ। मैंने एक बार एक बहुत बड़ी ई-कॉमर्स साइट पर काम किया था। कोड की एक छोटी सी गलती की वजह से लाखों सार्फिन का डाटा गलत जगह पर चला गया। उस दिन मुझे टाइप सेफ्टी की असल कीमत समझ आई। टाइपस्क्रिप्ट आपको ऐसी तबाही से बचाता है। ये शुरू में थोड़ी इजाफी मेहनत लगती है, लेकिन लंबे अरसे में ये आपका बहुत वक्त और सर दर्द बचाता है। वाह, ये मिसाल तो वाकई आंखें खोलने वाली है। और तनख्वाहों के लिहाज से टाइपस्क्रिप्ट कहाँ खड़ा है? ये भी बहुत मुतासिर कुन है। भारत में टाइपस्क्रिप्ट डेवलपर्स की इब्तिदाई तनख्वाह 7 से 11 लाख सालाना है,
जबकि अमेरिका में ये $1 लाख से शुरू होकर सीनियर्स के लिए $1,70,000 से $2 लाख तक जा सकती है। तो ये सीखने के काबिल है। ठीक है, तो हमारे टूल किट में 2 पावर टूल्स आ गए, पाइथन और जावास्क्रिप्ट, टाइपस्क्रिप्ट। ये तो वो चमकदार नए औजार हैं, लेकिन उन बड़ी पुरानी फैक्ट्रियों का क्या जो पूरी दुनिया को चला रही हैं? मेरा मतलब है बड़ी कॉर्पोरेशंस, बैंक और हुकूमती इदारे। आप कारपोरेट दुनिया के सुतूनों की बात कर रहे हैं, और यहाँ 2 नाम सबसे नुमाया हैं, जावा और सी शार्प। जी, जावा और हैशटैग। मौशे की वीडियो में उन्हें सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा हिस्सा करार दिया गया है। ये शायद इतनी कूल न लगे, लेकिन इनका दूसरा नाम इस्तेहकाम और कारकर्दगी है। तो ये मैराथन दौड़ने वालों के लिए है, स्प्रिंट करने वालों के लिए नहीं? बिल्कुल। अगर आपका ख्वाब गूगल, अमेज़न या किसी बड़े बैंक में काम करना है जहां सॉफ्टवेयर को 10 साल तक बगैर किसी मसले के चलना होता है, तो जावा या सी शार्प आपका टिकट हो सकता है। जावा तो बहुत पुरानी जबान है, क्या ये अभी मतलब मुतालिका है? एक जरिए के अल्फाज में ये मतरूक होने से बहुत दूर है। एंड्रॉयड ऐप्स की पूरी दुनिया इसी पर बनी है। हालांकि अब कॉटलिन भी आ गई है। लिंक्डइन और स्पॉटिफाई जैसी बड़ी एप्लीकेशंस की बुनियाद जावा है, और सी शार्प माइक्रोसॉफ्ट का पावर हाउस है, जो विंडोज ऐप्स, इंटरप्राइज सॉफ्टवेयर और खास तौर पर यूनिटी इंजन के जरिए गेम डेवलपमेंट में बहुत अहम है। इन्हें सीखना पाइथन से थोड़ा मुश्किल है, लेकिन इसीलिए इनके माहिरीन की मांग और कद्र बहुत ज्यादा है। अच्छा, तो अब बात वाकई दिलचस्प हो रही है। मुझे लगा था आप किसी नई फैंसी जुबान का नाम लेंगी, लेकिन मौश की वीडियो में एक ऐसी चीज का जिक्र है जो तकनीकी तौर पर प्रोग्रामिंग जुबान भी नहीं है, लेकिन इससे सबसे ज्यादा मुनाफा बख्श महारतों में से एक कहा गया है। ये तो एक ट्विस्ट है। और वो गुमनाम हीरो है SQL, यानी स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। इसमें सबसे दिलचस्प बात इसकी हमागिरी है। फर्ज करें आप एक शेफ हैं। पाइथन या जावास्क्रिप्ट आपके चाकू और चूल्हे की तरह है, लेकिन SQL वो महारत है जिससे आप स्टोर रूम यानी डेटाबेस में जाकर सही अज्जा निकाल सकते हैं। इसके बगैर आपके पास बेहतरीन औजार तो होंगे, लेकिन पकाने के लिए कुछ नहीं होगा। तो ये हर जगह इस्तेमाल होती है? हर संजीदा एप्लीकेशन, चाहे वो फेसबुक हो, नेटफ्लिक्स हो या आपका बैंक, वो डेटा पर चलती है, और वो सारा डेटा डेटाबेस में रहता है। SQL उस डेटाबेस से बात करने, उससे मालूमात निकालने और उसमें मालूमात डालने की जुबान है। सही। अमेरिका में 1 लाख से ज्यादा डेवलपर नौकरियों की फहरिस्त में इसका जिक्र है, अक्सर पाइथन, जावा या जावास्क्रिप्ट के साथ। यानी एक लाजमी जुज है। जी। अहम नुक्ता ये है कि SQL का इल्म एक जूनियर डेवलपर को फौरी तौर पर ज्यादा कारआमद बना देता है। वो सिर्फ फर्जी टू डू ऐप से आगे बढ़कर हकीकी दुनिया के प्रोजेक्ट्स पर काम कर सकता है, जहां डेटा को संभालना होता है। तो हमने अपने टूल किट की बुनियाद रख दी, इसमें 2 पावर टूल्स पाइथन JS डाल दिए, और अब हमारे पास स्टोर रूम की चाबी SQL भी आ गई है। अब अगर किसी को कोई खास काम करना हो, जैसे आईफोन ऐप बनानी हो या कोई गेम बनाना हो, उसके लिए कौन से स्पेशलाइज्ड औजार हैं? ये वो जगह है जहां मकसद पर मबनी जुबानें सामने आती है। जराए एक वाज़ेह नक्शा फराहम करते हैं। अगर आपको मोबाइल ऐप्स बनानी है तो iOS यानी आईफोन के लिए स्विफ्ट मेयार है। इंस्टाग्राम और ऊबर जैसी बड़ी ऐप्स इसे इस्तेमाल करती है। एंड्रॉयड के लिए जावा पुरानी बुनियाद है, लेकिन अब तेजी से कॉटलिन उसकी जगह ले रही है। और गेमिंग के शोबे में क्या सूरत हाल है? गेमिंग की दुनिया पर 2 इंजनों का राज है, अनरियल इंजन और यूनिटी इंजन। अगर आपको अनरियल में काम करना है तो आपको C++ सीखनी होगी, जो एक बहुत ताकतवर लेकिन पेचीदा जुबान है। और यूनिटी के लिए? अगर आप यूनिटी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो C# आपकी जुबान है, जो सीखने में निस्बतन आसान है। और क्लाउड और माइक्रो सर्विसेज के बारे में क्या, जो आजकल बहुत मशहूर हैं? इसके लिए गूगल की बनाई हुई जुबान गो, जिसे गोलैंग्स भी कहते हैं, बहुत नुमाया हो रही है। ये अपनी रफ्तार, सादगी और एक साथ बहुत से काम करने की सलाहियत की वजह से क्लाउड एप्लीकेशंस के लिए बेहतरीन है। नेटफ्लिक्स और ऊबर जैसी कंपनियां अपने बैकएंड सिस्टम्स के लिए उसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं। ठीक है, लेकिन अगर कोई स्टार्टअप शुरू करना चाहता है और बहुत तेजी से अपना पहला प्रोडक्ट बनाना चाहता है, इसके लिए ज़राए में रूबी का जिक्र, खास तौर पर इसके फ्रेमवर्क
ریلز کے ساتھ کیا گیا ہے۔ اسے اکثر ڈیولپر کی خوشی کہا جاتا ہے کیونکہ اس سے بہت تیزی سے MVP یعنی منیمم وائبل پروڈکٹ بنایا جا سکتا ہے۔ MVP یعنی ایپ کا سب سے سادہ کام کرنے والا ورژن جسے آپ فوراً صارفین کو دکھا سکتے ہیں۔ بالکل، تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ آپ کا آئیڈیا کام کرے گا بھی یا نہیں۔ یہ مہینوں تک ایک مکمل پروڈکٹ بنانے اور پھر ناکام ہونے کے خطرے سے بچاتا ہے۔ اور آخر میں، کیا ہمیں ویب کی اس پرانی زبان کو بھول جانا چاہیے جو آج بھی انٹرنیٹ کا ایک بہت بڑا حصہ چلاتی ہے؟ میرا مطلب ہے PHP۔ اسے نظر انداز کرنا بہت بڑی غلطی ہوگی۔ سمپلی لرن کی ویڈیو یاد دلاتی ہے کہ آج بھی 75% سے زیادہ ویب سائٹس PHP پر چلتی ہیں۔ 75%؟ جی، جن میں فیس بک کی ابتدائی بنیاد اور ویکیپیڈیا جیسی دیوکامت سائٹ شامل ہیں۔ ورڈ پریس کی پوری دنیا اسی پر قائم ہے، اس لیے اس کی نوکریاں آج بھی بہت زیادہ ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بہت ساری معلومات ہو گئی۔ آئیے اب اس سب کو سمیٹتے ہیں اور اپنا 2026 کا ڈیولپر ٹول کٹ فائنل کرتے ہیں۔ اگر کوئی آج سے شروع کر رہا ہے تو اس کے لیے حتمی اور واضح راستہ کیا ہے؟ تمام ذرائع کا نچوڑ ایک بہت واضح راستے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یہ ایک 3 قدمی منصوبہ ہے۔ پہلا قدم، اپنا پاور ٹول منتخب کریں۔ پائتھن یا جاوا اسکرپٹ، ٹائپ اسکرپٹ میں سے کسی ایک سے شروع کریں۔ یہ انتخاب اس بات پر منحصر ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اگر دلچسپی ڈیٹا، AI یا مشین لرننگ میں ہے تو پائتھن بہترین ہے۔ اگر ویب سائٹس اور ویب ایپس بنانا چاہتے ہیں تو جاوا اسکرپٹ اور پھر ٹائپ اسکرپٹ آپ کا راستہ ہے۔ اور دوسرا قدم، جس کے بغیر پہلا قدم ادھورا ہے؟ دوسرا قدم، اسٹور روم کی چابی حاصل کریں۔ اپنی منتخب زبان کے ساتھ SQL کو شامل کریں۔ صرف یہ امتزاج ہی ایک امیدوار کو بھیڑ سے الگ اور بہت مسابقتی بنا دیتا ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ آپ حقیقی ڈیٹا کے ساتھ کام کر سکتے ہیں۔ اور تیسرا اور آخری قدم؟ تیسرا قدم، اپنی مہارت کو خاص بنائیں۔ اپنی بنیاد مضبوط کرنے کے بعد اپنے کریئر کے اہداف کے مطابق ایک خاص ٹول اٹھائیں۔ اگر کلاؤڈ کمپیوٹنگ میں دلچسپی ہے تو گو کی طرف جائیں۔ اگر آپ کو آئی فون ایپس بنانے کا جنون ہے تو سوئفٹ سیکھیں۔ اور اگر گیمنگ کی دنیا آپ کو بلاتی ہے تو C# اور یونٹی کی طرف جائیں۔ تو مطلب یہ نہیں کہ کوئی ایک بہترین زبان سیکھی جائے، بلکہ ایک بنیادی ٹول کٹ بنا کر پھر ایک سمت کا انتخاب کیا جائے۔ یہ بے ترتیب انتخاب کے بجائے ایک حکمت عملی پر مبنی فیصلہ ہے۔ بالکل، تمام ذرائع کا بنیادی پیغام یہی ہے کہ زبان سیکھنا سفر کا صرف آغاز ہے۔ اصل مقصد چیزیں بنانا، مسائل حل کرنا اور بنیادی اصولوں کی گہری سمجھ کا مظاہرہ کرنا ہے۔ آپ کا پورٹ فولیو یعنی آپ کے بنائے ہوئے پروجیکٹس آپ کی ڈگری یا سرٹیفکیٹ سے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ 2026 کے لیے پروگرامنگ کی دنیا کا ایک بہت ہی دلچسپ اور واضح جائزہ تھا۔ راستہ اتنا بھی دھندلا نہیں ہے جتنا لگتا ہے۔ اور یہ ہمارے سننے والوں کے لیے غور کرنے کے لیے ایک اہم سوال چھوڑ جاتا ہے۔ یہ دیکھتے ہوئے کہ AI ٹولز اب بنیادی کوڈ لکھنے کا کیسے یعنی the how سنبھال رہے ہیں، انسان کی سب سے قیمتی مہارت اب کیا یعنی the what اور کیوں یعنی the why بن گئی ہے۔ اب سب سے اہم سوال یہ نہیں رہا کہ کیا آپ یہ کوڈ لکھ سکتے ہیں، بلکہ یہ ہے کہ کیا آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کون سا کوڈ لکھنا چاہیے اور کیوں ایک حل دوسرے سے بہتر ہے۔ یہ فیصلہ کرنے کی صلاحیت کیسے پیدا کی جائے؟ دی ڈبیٹ میں خوش آمدید۔ آج ہم ایک بہت ہی دلچسپ اور اہم سوال پر بات کرنے والے ہیں، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو ٹیکنالوجی کی دنیا میں قدم رکھ رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ 2026 میں اگر آپ کو ایک نئی پروگرامنگ زبان سیکھنی ہو تو آپ کی حکمت عملی کیا ہونی چاہیے؟ کیا آپ کو سیدھا ان زبانوں کی طرف جانا چاہیے جن کی مارکیٹ میں سب سے زیادہ مانگ اور سب سے زیادہ تنخواہ ہے، یا پھر پہلے اپنی بنیاد مضبوط کرنے اور یہ دیکھنے پر توجہ دینی چاہیے کہ آپ اصل میں بنانا کیا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہوں گا کہ سب سے سیدھا اور آپ کہہ لیں سمجھداری کا راستہ مارکیٹ کے اعداد و شمار کو دیکھنا اور ان زبانوں کا انتخاب کرنا ہے جن کی واقعی ضرورت ہے۔ جبکہ میرا خیال اس سے تھوڑا مختلف ہے۔ میں یہ دلیل دوں گی کہ آج کے دور میں جہاں مقابلہ اتنا سخت ہے، صرف زبان کا نام دیکھنا کافی نہیں ہے۔ اصل کھیل تو بنیادی مہارتوں کا ہے اور اس بات کا کہ آپ اپنے ذاتی مقاصد کیسے حاصل کرتی ہیں۔
زبان تو دراصل صرف ایک اوزار ہے۔ دیکھیں، میرے خیال میں سب سے سیدھی بات یہ ہے کہ 2026 میں ایک کامیاب کیریئر بنانے کے لیے آپ کو ان زبانوں پر دھیان دینا چاہیے جن کی انڈسٹری میں سب سے زیادہ مانگ ہے اور جہاں پیسہ اچھا ملتا ہے۔ یہ کوئی ہوا میں بات نہیں، یہ اعداد و شمار پر مبنی ایک حقیقت ہے۔ ہمارے پاس جو مواد ہے اس کے مطابق ٹائپ اسکرپٹ کو 2026 کے لیے نمبر 1 زبان کہا گیا ہے۔ آج کل بڑی ویب ایپلیکیشنز کے لیے یہ ایک لازمی مہارت بن چکی ہے۔ امریکہ میں اس کی شروعاتی تنخواہ تقریباً $1,00,000 ہے اور بھارت میں بھی یہ 7 سے 11 لاکھ سالانہ تک جاتی ہے۔ اسی طرح پائتھن کو دیکھیں جو دوسرے نمبر پر ہے۔ مصنوعی ذہانت یعنی AI اور ڈیٹا سائنس کی وجہ سے اس میں بہت پیسہ ہے۔ امریکہ میں ماہرین $2,00,000 تک بھی کما رہے ہیں، اور جاوا اسکرپٹ تو ہے ہی ویب کی بادشاہ، مطلب ایک بہت ہی محفوظ انتخاب۔ تو یہ نمبرز ہمیں صاف صاف بتا رہے ہیں کہ اگر آپ مارکیٹ کو دیکھ کر فیصلہ کریں گے تو ایک منافع بخش کیریئر کی بنیاد رکھ سکتے ہیں۔ آپ کا نقطہ سمجھ میں آتا ہے، لیکن میں اس مسئلے کو ایک بالکل مختلف زاویے سے دیکھتی ہوں۔ صرف ایک ٹاپ 10 لسٹ دیکھ کر زبان چن لینا میرے خیال میں ایک بہت ہی سطحی سوچ ہے۔ اصل کامیابی اس بات پر منحصر ہے کہ آپ کمپیوٹر سائنس کے بنیادی اصولوں کو کتنا گہرائی سے سمجھتی ہیں، اور آپ وہ زبان چنیں جو اس کام سے مطابقت رکھتی ہوں جو آپ کرنا چاہتی ہیں۔ مواد خود یہ بتا رہا ہے کہ جونیئر ڈیولپرز کے لیے اب معیار بہت بلند ہو گیا ہے۔ کمپنیاں اب ایسے لوگوں کو نہیں ڈھونڈ رہی جو صرف کوڈ لکھ سکے، بلکہ وہ ایسے لوگ چاہتی ہیں جو مسائل کو حل کر سکیں، اور اس کے لیے آپ کو ڈیٹا سٹرکچرز یعنی کوڈ کو منظم اور مؤثر بنانے کا طریقہ، ڈیبگنگ مطلب غلطیوں کو ڈھونڈ کر ٹھیک کرنا، اور ڈیزائن پیٹرنز جیسی چیزوں کی گہری سمجھ ہونی چاہیے۔ SQL کی مثال لے لیں، یہ اکثر ان ٹاپ 10 لسٹوں میں اوپر نہیں ہوتی، لیکن امریکہ میں 1,00,000 سے زیادہ نوکریوں کی تفصیلات میں اس کا ذکر ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہر بڑی ایپلیکیشن ڈیٹا پر چلتی ہے۔ یہ بات بنیادی مہارتوں کی اہمیت کو واضح کرتی ہے۔ زبان کا انتخاب اس پر ہونا چاہیے کہ آپ کیا بنانا چاہتی ہیں۔ اگر آپ کو iOS ایپس بنانی ہے تو سوئفٹ سیکھیں، گیمنگ کا شوق ہے تو C# یا C++، اور اگر ویب سائٹس بنانی ہے تو جاوا اسکرپٹ۔ یہ راستہ زیادہ پائیدار اور حوصلہ افزا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ بنیادی اصولوں پر کیوں اتنا زور دے رہی ہیں، اور وہ واقعی اہم ہے، لیکن ان ٹاپ 10 لسٹوں کی عملی قدر کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ یہ لسٹیں ایک طرح سے مارکیٹ کا نقشہ ہیں جو ایک نئے آنے والے کو بتاتی ہیں کہ کمپنیاں کن مہارتوں کے لیے پیسہ دینے کو تیار ہیں۔ ٹائپ اسکرپٹ کا نمبر 1 پر ہونا کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑا اشارہ ہے کہ جدید ویب ڈیولپمنٹ کس طرف جا رہی ہے اور کمپنیوں کو کیا چاہیے۔ ایک نئے ڈیولپر کے لیے جو ابھی انڈسٹری میں اپنا راستہ بنا رہا ہے، یہ ایک سیدھا اور صاف رہنما ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ کہاں سے شروع کریں تاکہ جلد از جلد نوکری مل سکے۔ آپ نے ٹائپ اسکرپٹ کی مثال دی اور یہ ایک بہترین نقطہ ہے، لیکن اسی مثال میں ایک مسئلہ بھی چھپا ہوا ہے۔ یہ لسٹیں گمراہ کن بھی ہو سکتی ہیں۔ مواد میں صاف لکھا ہے کہ زیادہ تر نوکریوں کے لیے ایک سے زیادہ زبانوں، فریم ورکس اور ٹولز کی ضرورت ہوتی ہے۔ صرف ٹائپ اسکرپٹ سیکھنا آپ کو نوکری نہیں دلائے گا، آپ کو اس کے ساتھ جاوا اسکرپٹ بھی آنی چاہیے، شاید ریئیکٹ جیسا کوئی فریم ورک بھی، اور سرور سائٹ کے لیے Node.js بھی۔ یہ لسٹیں ایک بہت ہی سادہ تصویر دکھاتی ہیں، جبکہ حقیقت میں ایک ڈیولپر کا ٹول باکس بہت بڑا ہوتا ہے۔ تو صرف ایک زبان پر فوکس کرنا آپ کو ایک مکمل امیدوار نہیں بناتا۔ لیکن کیا یہ حقیقت نہیں کہ آپ کو کہیں سے تو شروع کرنا ہی پڑتا ہے؟ ایک نیا سیکھنے والا سب کچھ ایک ساتھ تو نہیں سیکھ سکتا۔ اگر وہ ٹائپ اسکرپٹ سے شروع کرتا ہے، جو کہ آج کل سب سے زیادہ مانگ میں ہے، تو وہ ایک ایسے ماحولیاتی نظام میں داخل ہوتا ہے جہاں باقی چیزیں سیکھنا آسان ہو جاتا ہے۔ وہ خود بخود جاوا اسکرپٹ، ریئیکٹ اور Node.js کی طرف چلا جائے گا۔ یہ ایک دروازہ کھولنے جیسا ہے۔ آپ سب سے زیادہ مطالعے کا دروازہ کیوں نہیں کھولیں گے؟ آپ اسے ایک دروازہ کہہ رہی ہیں، میں اسے ایک تنگ راستہ بھی کہہ سکتی ہوں۔ دیکھیں، یہ لسٹیں SQL جیسی زبانوں کو اکثر نظر انداز کر دیتی ہیں، جو کہ ہر بیک اینڈ یا فل سٹیک ڈیولپر کے لیے تقریباً لازمی ہے۔ اگر کوئی صرف اس لسٹ پر انحصار کرے تو وہ ایسی بنیادی مہارتوں کو چھوڑ سکتا ہے جو اس کے کیریئر کے لیے شاید زیادہ اہم ثابت ہوں۔ تو کیا یہ بہتر نہیں کہ پہلے یہ سمجھا جائے کہ ایک سافٹ ویئر انجینئر بننے کے لیے کیا کیا چاہیے؟ ورژن کنٹرول، ڈیٹا بیس، نیٹ ورکنگ کے بنیادی اصول، اور پھر اس بنیاد پر ایک زبان کا انتخاب کیا جائے۔ آپ بنیاد کی بات کر رہی ہیں اور میں مارکیٹ کی حقیقت کی بات کر رہا ہوں۔
ایک جدید زبان سیکھنے سے آپ فوراً نوکری کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ میں نے ایک بار ایک کمپنی کے ساتھ کام کیا جو گو میں اپنا پورا سسٹم بنا رہی تھی۔ وہ اپنی بڑی ایپلیکیشن کو چھوٹے آزاد حصوں میں تقسیم کر رہے تھے جسے مائکرو سروسز کہتے ہیں۔ انہوں نے ایک ایسے امیدوار کو مسترد کر دیا جس کے کمپیوٹر سائنس کے بنیادی اصول بہت مضبوط تھے لیکن اسے گو نہیں آتی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں کسی ایسے شخص کی ضرورت تھی جو پہلے دن سے گو میں کام شروع کر سکے۔ یہ ہے مارکیٹ کی حقیقت۔ تنخواہوں کے اعداد و شمار بھی یہی دکھاتے ہیں۔ گو ڈیولپرز کی ابتدائی تنخواہ امریکہ میں $1,00,000 کے قریب ہے۔ یہ مخصوص اور جدید مہارتوں کا براہ راست مالی فائدہ ہے۔ AI کے ٹولز جیسے کہ گٹ ہب کو پائلٹ کی وجہ سے کمپنیوں کی سوچ بدل رہی ہے۔ وہ اب یہ مان کر چل رہی ہیں کہ کوڈ لکھنا تو اب آسان ہو گیا ہے۔ اب وہ ایسے لوگ ڈھونڈ رہی ہیں جو کوڈ کو گہرائی سے سمجھ سکتے ہیں، نہ کہ صرف اسے لکھ سکتے ہیں۔ آپ AI سے گو میں کوڈ لکھوا سکتی ہیں، لیکن کیا آپ اس میں چھپی غلطی کو ڈھونڈ کر ٹھیک کر سکتی ہیں؟ کیا آپ اس کی کارکردگی کو بہتر بنا سکتی ہیں؟ کیا آپ اس کے لیے صحیح ڈیزائن پیٹرن، مطلب مسئلے کو حل کرنے کا بہترین طریقہ منتخب کر سکتی ہیں؟ یہ وہ سوالات ہیں جو اب زیادہ اہم ہیں۔ بنیادی اصول جیسے ڈیٹا سٹرکچرز، الگوریدمز، ورژن کنٹرول اور ڈیٹا بیس اب پہلے سے کہیں زیادہ اہم ہیں، کیونکہ یہی وہ چیزیں ہیں جو آپ کو کسی بھی نئی زبان میں ڈھلنے کے قابل بناتی ہیں۔ زبانیں تو آتی جاتی رہتی ہیں، لیکن یہ اصول ہمیشہ قائم رہتے ہیں۔ تو کیا آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایک نئی ڈیولپر کو تنخواہ کے بارے میں بالکل نہیں سوچنا چاہیے؟ آخرکار مالی استحکام ایک بہت بڑا محرک ہوتا ہے۔ اعداد و شمار صاف صاف دکھا رہے ہیں کہ پائتھن، ٹائپ اسکرپٹ اور گو جیسی زبانیں شروع میں ہی اچھی تنخواہ دلواتی ہیں۔ مواد کے مطابق امریکہ میں ایک تجربہ کار C++ ڈیولپر $1,70,000 تک کما سکتا ہے اور بھارت میں 18 سے 25 لاکھ سالانہ تک۔ یہ اس زبان کی ٹھوس مالی قدر کو ثابت کرتا ہے۔ ایک شخص جو اپنا کیریئر شروع کر رہا ہے، اس کے لیے یہ جاننا کہ کون سی مہارت اسے سیدھا ایک اچھی تنخواہ والی نوکری تک لے جائے گی، بہت اہم معلومات ہے۔ بنیادی اصول اہم ہیں، لیکن وہ براہ راست اتنی زیادہ تنخواہ کی ضمانت نہیں دیتے۔ آپ کے بات میں وزن ہے کہ پیسہ ایک بہت بڑا محرک ہے، اسے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن میرا نقطہ یہ ہے کہ یہ محرک آپ کو انٹرویو کے کمرے سے آگے نہیں لے جا سکتا اگر آپ کے پاس بنیادی علم نہ ہو۔ اعلیٰ تنخواہ کا وعدہ اس وقت تک بے معنی ہے جب تک آپ انٹرویو پاس نہ کر سکیں۔ مواد میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جونیئر ڈیولپر کی نوکریوں میں 47% اضافہ ہوا ہے، لیکن کمپنیوں کی توقعات بھی اسی رفتار سے بڑی ہیں۔ وہ ایسے ڈیولپرز چاہتی ہیں جو حقیقی دنیا کے پروجیکٹس بنا سکیں، نہ کہ صرف ٹیوٹوریلز کی نقل کریں۔ صرف پائتھن کا نہ ہو جاننا کافی نہیں ہے۔ لیکن ایک مضبوط پورٹ فولیو بنانے کے لیے بھی تو آپ کو ایک جدید زبان کی ضرورت ہوگی جو دلچسپ پروجیکٹس کو سپورٹ کرے۔ یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں۔ اگر آپ پائتھن سیکھتے ہیں تو آپ مشین لرننگ کے دلچسپ پروجیکٹس بنا سکتے ہیں جو آپ کے پورٹ فولیو کو مضبوط بنائیں گے۔ تو یہ تو ایک دوسرے کی ضد نہیں بلکہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ بالکل، لیکن یہاں ایک اور اہم بات ہے۔ مواد یہ بھی بتاتا ہے کہ SQL امریکہ میں 100,000 سے زیادہ نوکریوں میں ظاہر ہوتا ہے، اور اکثر پائتھن، جاوا یا جاوا اسکرپٹ کے ساتھ۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ صرف پائتھن جاننے والے سے زیادہ قدر اس امیدوار کی ہے جو پائتھن اور SQL دونوں جانتا ہو، جو ڈیٹا کو ڈیٹا بیس سے نکال بھی سکتا ہے اور اس پر کام بھی کر سکتا ہے۔ یہ آپ کو ایک کہیں زیادہ قابل قدر امیدوار بناتا ہے۔ تو میرا نقطہ یہ ہے کہ صرف ایک ٹاپ 10 زبان پر توجہ مرکوز کرنے کے بجائے یہ دیکھنا چاہیے کہ انڈسٹری میں مہارتوں کا کون سا مجموعہ یعنی اسکل سیٹ مانگا جا رہا ہے، اور وہ مجموعہ اکثر ایک جدید زبان اور ایک بنیادی مہارت جیسے SQL پر مشتمل ہوتا ہے۔ آپ اضافی مہارتوں کی بات کر رہی ہیں جو یقیناً اہم ہیں، لیکن انتخاب کے ابتدائی مرحلے میں ذاتی دلچسپی کو بھی مارکیٹ کی حقیقتوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ مان لیجئے کہ آپ کو گیمنگ میں بہت دلچسپی ہے، لیکن اگر ویب ڈیولپمنٹ میں 10 گنا زیادہ نوکریاں ہیں تو جاوا اسکرپٹ یا ٹائپ اسکرپٹ سیکھنا ایک زیادہ محفوظ اور اسٹریٹجک فیصلہ ہے۔ فراہم کردہ فہرستیں مختلف شعبوں کا احاطہ کرتی ہیں، موبائل کے لیے سوئفٹ، سسٹمز کے لیے C++، ویب کے لیے جاوا اسکرپٹ۔
اس سے لوگوں کو اپنی دلچسپی کو ایک زیادہ مانگ والی مہارت کے ساتھ جوڑنے میں مدد ملتی ہے۔ یہ توازن تلاش کرنے کے بارے میں ہے، نہ کہ صرف اپنے شوق کے پیچھے بھاگنے کے بارے میں۔ میں سمجھتی ہوں کہ آپ توازن کی بات کیوں کر رہی ہیں، لیکن آپ ذاتی دلچسپی کی طاقت کو کم سمجھ رہے ہیں۔ مواد خود یہ تجویز کرتا ہے کہ آپ اس بنیاد پر انتخاب کریں کہ آپ کیا بنانا چاہتی ہیں۔ اس میں ایک بہت گہری نفسیاتی سچائی ہے۔ اگر آپ کسی ایسی چیز پر کام کر رہی ہیں جس میں آپ کی حقیقی دلچسپی نہیں ہے، تو آپ کے لیے اس میں مہارت حاصل کرنا اور طویل عرصے تک حوصلہ مند رہنا بہت مشکل ہوگا۔ آپ جلدی تھک جائیں گی۔ ایک ایسی زبان کا انتخاب جو آپ کے اہداف سے مطابقت رکھتی ہو، مثلاً اگر آپ ڈیٹا سائنس میں واقعی دلچسپی رکھتی ہیں تو پائتھون کا انتخاب کرنا آپ کو زیادہ گہرائی میں جانے اور ایک مضبوط پورٹ فولیو بنانے کی ترغیب دے گا۔ یہ مضبوط پورٹ فولیو اور گہری سمجھ آخرکار نوکری کے حصول میں مددگار ثابت ہوگی، چاہے وہ زبان اس سال کی فہرست میں نمبر 1 پر ہو یا نمبر 5 پر۔ حوصلہ افزائی ہی آپ کو مشکل وقت میں آگے بڑھاتی ہے۔ لیکن کیا یہ ایک بہت ہی مثالی سوچ نہیں ہے؟ بہت سے لوگوں کے لیے پہلی نوکری حاصل کرنا سب سے بڑی ترجیح ہوتی ہے۔ ایک بار جب وہ انڈسٹری میں داخل ہو جائیں، مالی طور پر مستحکم ہو جائیں، پھر وہ اپنی دلچسپی کے شعبوں کو تلاش کر سکتے ہیں۔ شاید ایک محفوظ راستہ اختیار کرنا شروع میں زیادہ سمجھداری ہے۔ ایک ایسی زبان سیکھیں جس کی نوکریاں زیادہ ہوں، تجربہ حاصل کریں اور پھر اپنی سمت تبدیل کریں۔ شاید، لیکن اس میں ایک خطرہ بھی ہے۔ اگر آپ کسی ایسی ٹیکنالوجی میں 2-3 سال لگا دیتی ہیں جس میں آپ کا دل نہیں لگتا، تو اس سے باہر نکلنا اور بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ ایک ایسے کیریئر میں پھنس سکتی ہیں جو آپ کو خوشی نہیں دیتا۔ آج کے دور میں جہاں ٹیکنالوجی اتنی تیزی سے بدل رہی ہے، مسلسل سیکھنا بہت ضروری ہے۔ اور اگر آپ کے اندر سیکھنے کا جذبہ ہی ختم ہو جائے کیونکہ آپ اپنے کام سے لطف اندوز نہیں ہو رہے ہیں، تو آپ بہت جلد پیچھے رہ جائیں گی۔ اس لیے شروع سے ہی اپنی دلچسپی کو اہمیت دینا میرے خیال میں ایک طویل مدتی سرمایہ کاری ہے۔ آخر میں 2026 میں ایک نئے ڈیولپر کے لیے میرا نقطہ نظر اب بھی یہی ہے کہ اعداد و شمار پر مبنی سوچ سب سے زیادہ قابل اعتماد ہے۔ مارکیٹ کی طلب، تنخواہ کے امکانات اور انڈسٹری کے رجحانات کو دیکھ کر ایک ایسی زبان کا انتخاب کرنا جو سب سے زیادہ مانگ میں ہو، ایک کامیاب کیریئر کی طرف سب سے تیز اور محفوظ راستہ ہے۔ یہ ایک عملی حکمت عملی ہے جو اندازوں اور قیاس آرائیوں کو کم کرتی ہے اور آپ کو ان مہارتوں پر توجہ مرکوز کرنے دیتی ہے جنہیں کمپنیاں فعال طور پر ڈھونڈ رہی ہیں اور جن کے لیے وہ زیادہ پیسہ دینے کو تیار ہیں۔ اور میرا خلاصہ یہ ہے کہ اس گفتگو سے یہ واضح ہو گیا ہے کہ صرف زبان کا نام دیکھنا کافی نہیں ہے۔ آج کے ماحول میں گہری بنیادی سمجھ، عملی مہارتوں کا مجموعہ اور آپ کے ذاتی اہداف کے ساتھ ہم آہنگی، یہ چیزیں زیادہ اہمیت رکھتی ہیں۔ ایک زبان سیکھنا تو سفر کا آغاز ہے۔ اصل چیلنج ایک قابل، مسئلہ حل کرنے والا انجینئر بننا ہے، اور یہ کسی لسٹ میں سر فہرست زبان کو منتخب کرنے سے کہیں بڑھ کر ہے۔ بہترین حکمت عملی یہ ہے کہ آپ اپنی بنیاد مضبوط کریں اور پھر اس اوزار کا انتخاب کریں جو آپ کے مقصد کے لیے بہترین ہو۔ یہ تو صاف ہے کہ دونوں ہی نظریات میں سچائی ہے۔ شاید بہترین راستہ ان دونوں کے درمیان کہیں ہے، یعنی مارکیٹ کے رجحانات پر نظر رکھیں لیکن اپنی بنیادی مہارتوں کو کبھی نظر انداز نہ کریں۔ ایک ایسی زبان کا انتخاب کریں جو مانگ میں بھی ہو اور آپ کی دلچسپی سے بھی تھوڑی بہت مطابقت رکھتی ہو۔ بالکل۔ آخر میں یہ ہر فرد کا ذاتی فیصلہ ہے۔ کوئی ایک جواب سب کے لیے صحیح نہیں ہو سکتا۔ اہم بات یہ ہے کہ آپ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں، نہ کہ صرف بھیڑ کے پیچھے چل پڑیں۔ فراہم کردہ مواد اس موضوع پر مزید تحقیق اور گہرے غور و فکر کی دعوت دیتا ہے تاکہ ہر کوئی اپنے لیے بہترین راستہ چن سکے۔ آج ہمارے سامنے جو مواد ہے وہ 2026 میں نوکری کے لیے بہترین پروگرامنگ زبانوں کے بارے میں ہے۔ پہلی نظر میں تو یہ کافی جامع لگتا ہے، لیکن مجھے جو چیز فوراً محسوس ہوئی وہ یہ ہے کہ ایک بہت ہی جانی پہچانی راہ پر چلتا ہے۔ آپ ٹاپ 10 والی فہرستوں کی بات کر رہی ہیں۔ یہ مواد ایک منفرد بیانیہ پیش کرنے کے بجائے عمومی فہرستوں پر بہت زیادہ انحصار کرتا ہے، جو اسے بھیڑ میں کھو جانے کا خطرہ بناتا ہے۔ بالکل، آج کل تو ہر طرف ایسی ہی فہرستیں ہیں، یوٹیوب، بلاگز، ہر جگہ جن ذرائع کا حوالہ دیا گیا ہے، سمپلیفن، پروگرامنگ وتھ موش، وہ سب ایک ہی طرح کی فہرستیں پیش کر رہے ہیں۔ اور
मालूमात गलत नहीं है, मसला ये नहीं है। नहीं, मालूमात ठीक है, लेकिन इसमें कोई नयापन नहीं है। मतलब ये मवाद क्या सीखें का जवाब तो दे रहा है, लेकिन इससे गहरे सवाल को बिल्कुल नज़रअंदाज कर रहा है कि सीखने के बारे में सोचना कैसे है। सही। जब सब एक ही बात दोहरा रहे हों तो आपकी आवाज कैसे सुनी जाएगी? यही तो मसला है। आजकल मार्केट सिर्फ पाइथन डेवलपर नहीं ढूंढ रही। नहीं, बिल्कुल नहीं। वो एक डेटा साइंटिस्ट जो पाइथन इस्तेमाल करता है या एक बैक एंड इंजीनियर जो पाइथन में माहिर है तलाश कर रहे हैं। किरदार मकसद है, जबान तो सिर्फ एक औजार है। तो ये जो फहरिस्त वाला पुराना फॉर्मेट है, ये मार्केट की इस तब्दीली को समझ ही नहीं पा रहा। बिल्कुल। और इस मसले को हल करने के लिए मेरा ख्याल है कि हमें दर्जाबंदी से आगे बढ़कर एक स्ट्रैटेजिक किरदार पर मबनी फ्रेमवर्क अपनाना होगा। ये एक दिलचस्प नुक्ता नज़र है, लेकिन क्या एक बिल्कुल नया सीखने वाला इस बात से परेशान नहीं हो जाएगा? मतलब उसे कोड की एक लाइन लिखने से पहले ही अपना किरदार मंतखब करना पड़े, जैसे एआई का माहिर या वेब का मामार। कहीं ये उन्हें शुरू करने से ही ना रोक दे? ये बहुत अच्छा सवाल है और इस खदशे को दूर करना बहुत जरूरी है। इसे नौकरी का उन्वान के तौर पर नहीं। अच्छा, अने कहने के बजाय उन्वान कुछ ऐसा हो सकता है, अपना रास्ता मुंतखब करें, 2026 के लिए डेवलपर गाइड। इससे दबाव कम होता है। आप किसी को मुस्तकिल फैसला करने पर मजबूर नहीं कर रहे। बिल्कुल, आप सिर्फ उन्हें एक दिलचस्प रास्ता दिखा रही हैं। अच्छा, तो ये एक नक्शा फराहम करने जैसा है, मंजिल पर मोहर लगाने जैसा नहीं। तो आप कह रही हैं कि हम मुख्तलिफ रास्तों के लिए अलग अलग हिस्से बना सकते हैं। जी बिल्कुल। सोचें, पहला हिस्सा हो सकता है एआई का माहिर। यहाँ हम पाइथन की गहराई में जाएंगे और ये भी बताएंगे कि इसके साथ एसक्यूएल क्यों लाजमी है। ठीक है। फिर एक हिस्सा वेब का महमार, जो जावास्क्रिप्ट, टाइपस्क्रिप्ट की दुनिया को खोलता है और बताता है कि कैसे गो तेज रफ्तार एपीआईज के लिए एक बेहतरीन साथी है। और इसी तरह एंटरप्राइज बिल्डर के लिए जावा और C#। और मोबाइल का जादूगर के लिए स्विफ्ट और कॉटलिन। हर किरदार की अपनी कहानी, अपने औजार। और हर रास्ते के अंदर हम सिर्फ जबान का नाम नहीं लेंगे, हम ये भी बता सकते हैं कि इस शोबे में मार्केट के रुझानात क्या हैं, तनख्वाहें कैसी हैं और कौन सी बुनियादी महारतें जैसे डेटा स्ट्रक्चर्स या एल्गोरिदम इस रास्ते के लिए सबसे अहम है। बिल्कुल दुरुस्त। इस तरह ये एक सादा फहरिस्त से बढ़कर एक मुकम्मल कैरियर गाइड बन जाएगा। ये सीखने वाले को बताएगा कि हर जबान एक बड़ी तस्वीर में कहाँ फिट होती है। ये सिर्फ औजारों की फहरिस्त नहीं, बल्कि एक मुकम्मल रोड मैप बन जाएगा। ठीक है, मैं इस किरदार पर मबनी नुक्ता नज़र से मुत्तफिक हूँ, लेकिन यहाँ एक और मसला है। फ़र्ज़ करें मैंने एआई का माहिर का रास्ता चुन लिया। मवाद में पाइथन और एसक्यूएल का जिक्र है, लेकिन फिर एक बिल्कुल अलग हिस्से में बुनियादी उसूलों का जिक्र आ जाता है, जैसे गेट, डिबगिंग, डेटा स्ट्रक्चर्स। ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से बिल्कुल अलग थलग महसूस होती हैं। एक नए सीखने वाले को तो यही लगेगा कि उसे दो अलग अलग पहाड़ सर करने। आपने बिल्कुल सही रग पर हाथ रखा है। मवाद में बुनियादी उसूलों और एआई टूल्स के किरदार पर जोर दिया गया है, लेकिन ये इन तसव्वुरात को ज़ुबान की मखसूस सिफारिशात के साथ मुअस्सर तरीके से मरबूत नहीं करता है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे किसी को कार चलाना सिखाया जाए और कहा जाए ये स्टीयरिंग व्हील है, ये एक्सेलरेटर है और हाँ, सड़क के कवानीन नामी एक चीज़ भी है, वो बाद में पढ़ लेना। हाँ, बिल्कुल, ये तरीका काम नहीं करता। तो फिर इन दोनों को जोड़ने का बेहतरीन तरीका क्या हो सकता है? हम कैसे दिखाएं कि ये अलग अलग मौज़ूआत नहीं है, बल्कि एक ही तस्वीर के हिस्से हैं? हमें उन बुनियादी उसूलों को हर ज़ुबान की सिफारिशात में बराह रास्त बुनना होगा। उन्हें अलग से एक खुश्क मौजू के तौर पर पेश करने के बजाय हमें ये दिखाना होगा कि वो अमली तौर पर कैसे काम आते हैं। मतलब हकीकी दुनिया में आप पाइथन इस्तेमाल करते हैं और फिर अलग से गिट इस्तेमाल करते हैं नहीं, आप अपने पाइथन कोड को मुनज़्ज़म करने के लिए गिट इस्तेमाल करती हैं। अच्छा, आप अपने पाइथन स्क्रिप्ट के अंदर एसक्यूएल इस्तेमाल करती हैं ताकि डेटा हासिल किया जा सके। ये अलग नहीं है। क्या आप इसकी कोई ठोस मिसाल दे सकती हैं? जैसे वेब का मामार वाले रास्ते के लिए हम इसे कैसे मरबूत करेंगे? जरूर। जब आप जावास्क्रिप्ट टाइपस्क्रिप्ट पर बात कर रही हो तो आप कह सकती हैं, एक जदीद वेब ऐप बनाना अकेले का काम नहीं है, आप एक टीम के साथ काम करेंगे। यहाँ गिट आपका सबसे अच्छा दोस्त बन जाता है। ये सिर्फ आपके कोड को महफूज नहीं रखता, बल्कि ये आपको अपनी टीम के साथ मिलकर काम करने, तब्दीलियों को ट्रैक करने और गलतियों को आसानी से ठीक करने की ताकत देता है।
آپ کی کوड لکھنے کی صلاحیت جتنی اہم ہے اتنی ہی اہم آپ کی گٹ کے ذریعے دوسروں کے ساتھ تعاون کرنے کی صلاحیت ہے۔ میں سمجھ گیا، اور یہی منطق اے آئی کا ماہر والے راستے پر بھی لاگو ہو سکتی ہے۔ پائتھن کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہم صرف یہ نہیں کہیں گے کہ پائتھن سیکھیں، بلکہ ہم کہیں گے ہم کہہ سکتے ہیں اے آئی میں پائتھن کے ساتھ حقیقی طاقت تب آتی ہے جب آپ ڈیٹا کو مؤثر طریقے سے سنبھال سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پائتھن کے ڈیٹا سٹرکچرز جیسے ڈکشنریز اور لسٹس پر عبور حاصل کرنا ہوگا۔ اور ڈیٹا آئے گا کہاں سے؟ بالکل، زیادہ تر وہ ڈیٹا بیس میں ہوتا ہے، اسی لیے ایس کیو ایل سیکھنا کوئی آپشن نہیں بلکہ ایک ضرورت ہے۔ ایس کیو ایل آپ کو وہ خام مال فراہم کرتا ہے جسے آپ پائتھن کے ذریعے سونے میں تبدیل کریں گے۔ بہترین۔ اس نقطۂ نظر سے یہ بنیادی اصول اب بورنگ نظریات نہیں رہتے، وہ سپر پاورز بن جاتے ہیں جو آپ کی منتخب کردہ زبان کی صلاحیتوں کو کئی گنا بڑھا دیتے ہیں۔ یہ سیکھنے والے کو بتاتا ہے کہ ایک پیشاور ڈیولپر صرف کوڈ نہیں لکھتا، وہ مسائل حل کرنے کے لیے اوزاروں کا ایک پورا سیٹ استعمال کرتا ہے۔ آپ جانتے ہیں، یہ سب کچھ مجھے اس وقت کی یاد دلا رہا ہے جب میں نے پروگرامنگ سیکھنا شروع کی تھی۔ میں نے ایک ٹاپ 10 فہرست دیکھی اور گیم ڈیولپمنٹ کے لیے C++ سے شروع کرنے کی کوشش کی کیونکہ وہ نمبر 1 پر تھی۔ یہ ایک تباہی تھی، مجھے میموری مینجمنٹ یا پوائنٹرز کے بارے میں کچھ نہیں معلوم تھا اور میں بری طرح ناکام ہوا۔ میرے پاس بنیاد ہی نہیں تھی۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ مواد بھی لوگوں کو اسی طرح کی ناکامی کی طرف دھکیل رہا ہے۔ آپ کی کہانی اس مسئلے کی جڑ کو ظاہر کرتی ہے۔ معلومات کی ترتیب ایک منطقی سیکھنے کے سفر کی عکاسی کرنے کے بجائے بے رتیب محسوس ہوتی ہے، جس سے ایک نئے سیکھنے والے کے لیے ترجیح دینا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہاں، ایک ویڈیو میں 10 سے 1 تک کی گنتی کا استعمال کیا گیا ہے۔ یہ یوٹیوب پر لوگوں کو روکے رکھنے کا ایک حربہ ہے، لیکن یہ سیکھنے کا کوئی منطقی طریقہ تو نہیں ہے نا؟ ہے نا؟ بالکل نہیں۔ یہ ایک نقشے کے بغیر سفر کرنے جیسا ہے، جہاں آپ کو ہر موڑ پر 10 راستے نظر آتے ہیں، لیکن یہ نہیں معلوم کہ پہلا قدم کہاں رکھنا ہے۔ تو اس الجھن کو دور کرنے کے لیے ایک بہتر ساخت کیا ہو سکتی ہے؟ ہم لوگوں کو ایک واضح راستہ کیسے دے سکتے ہیں تاکہ وہ میری طرح ناکام نہ ہوں؟ میری تجویز ہے کہ پورے مواد کو پہلے بنیاد پھر مہارت کے ماڈل کے گرد دوبارہ ترتیب دیا جائے۔ یہ سامعین کے لیے ایک بہت واضح روڈ میپ بناتا ہے۔ یہ انہیں بتاتا ہے کہ کہاں سے شروع کرنا ہے، آگے کیسے بڑھنا ہے اور ہر قدم کیوں اہم ہے۔ یہ بہت منطقی لگتا ہے۔ تو یہ ماڈل عملی طور پر کیسا نظر آئے گا؟ کیا ہم اسے حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں؟ بالکل، ہم اسے 3 واضح حصوں میں تقسیم کر سکتی ہیں۔ حصہ 1، یونیورسل ٹول کٹ۔ یونیورسل ٹول کٹ؟ جی، یہاں ہم ان مہارتوں سے شروع کریں گے جن کی 2026 میں ہر ڈیولپر کو ضرورت ہے، چاہے وہ کسی بھی شعبے میں جائے۔ اور اس میں صرف 2 چیزیں ہیں، ایس کیو ایل اور ورژن کنٹرول یعنی گٹ۔ صرف 2؟ صرف 2۔ ہمیں ایس کیو ایل کو ڈیٹا کی زبان کے طور پر پیش کرنا ہوگا، چاہے آپ آئی فون ایپ بنا رہی ہوں، ویب سائٹ یا اے آئی ماڈل، کہیں نہ کہیں آپ ڈیٹا کے ساتھ کام کر رہی ہیں۔ ایس کیو ایل وہ زبان ہے جو آپ کو ڈیٹا سے بات کرنے کی اجازت دیتی ہے۔ یہ بنیاد کا پتھر ہے۔ ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے وہ اوزار جو سب کے لیے ضروری ہیں۔ یہ ایک مضبوط آغاز ہے۔ اس کے بعد کیا آتا ہے؟ بنیاد رکھنے کے بعد آتا ہے حصہ 2، آپ کی پہلی بنیادی زبان۔ یہاں ہم انتخاب کو بہت آسان بنا دیتے ہیں۔ ہم اسے پائتھن بمقابلہ جاوا اسکرپٹ ٹائپ اسکرپٹ کے بڑے فیصلے کے طور پر پیش کریں گے۔ اچھا، یعنی صرف 2 آپشنز شروع میں؟ جی، یہ 2 بنیادی داخلے کے راستے ہیں۔ ہم وضاحت کریں گے، اگر آپ ڈیٹا، اے آئی یا سرور سائٹ کی دنیا میں دلچسپی رکھتی ہیں تو پائتھن آپ کا راستہ ہے۔ اگر آپ کو ویب سائٹس، یوزر انٹرفیس اور وہ چیزیں جو صارف کو نظر آتی ہیں پر جوش کرتی ہیں تو جاوا اسکرپٹ ٹائپ اسکرپٹ آپ کا میدان ہے۔ یہ ایک سادہ کیریئر پر مبنی انتخاب ہے۔ اور ان 2 میں سے ایک میں مہارت حاصل کرنے کے بعد پھر باقی زبانوں کا ذکر آئے گا؟ بالکل۔ حصہ 3، مہارت اور اعلیٰ راستے۔ دوسری زبانیں جیسے جاوا، C#، گو یا سوئفٹ کو بنیاد بنانے کے بعد مہارت کے انتخاب کے طور پر متعارف کروایا جائے گا۔ تو ہم یہ کہیں گے کہ ایک بار جب آپ ایس کیو ایل اور اپنی پہلی بنیادی زبان میں مہارت حاصل کر لیں، تب آپ آگے سوچیں۔ جی بالکل۔ اگر آپ بڑے مستحکم انٹرپرائز سسٹمز کی طرف راغب ہیں جو بینکوں اور بڑی کمپنیوں میں چلتے ہیں تو جاوا یا C# آپ کا اگلا قدم ہے۔
اگر کلاؤڈ انفراسٹرکچر اور تیز رفتار نیٹورکنگ آپ کو پرجوش کرتی ہے تو گو وہ زبان ہے جسے آپ کو کھوجنا چاہیے۔ یہ ساخت بہت طاقتور ہے۔ یہ ایک نئے سیکھنے والے کو مرحلہ وار رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ یہ انہیں ایک ہی وقت میں 10 زبانوں کی معلومات کے بوجھ تلے دبانے کے بجائے انہیں بااختیار بناتی ہے کہ وہ ہر قدم پر باخبر فیصلے کر سکیں۔ بالکل، مقصد معلومات کو اس طرح پیش کرنا ہے جو سیکھنے کے قدرتی عمل کی عکاسی کرے۔ پہلے جڑیں مضبوط کریں، پھر شاخیں پھیلائیں۔ اس سے اعتماد پیدا ہوتا ہے اور سیکھنے کا سفر خوفناک کے بجائے دلچسپ محسوس ہوتا ہے۔ بہت خوب۔ تو آج کی گفتگو کا خلاصہ کرتے ہیں۔ ہم نے 3 اہم شعبوں کی نشاندہی کی ہے جہاں بہتری کی گنجائش ہے۔ پہلا، مواد کو ایک عمومی ٹاپ 10 فہرست سے آگے بڑھ کر ایک منفرد کردار پر مبنی بیانیہ اپنانا چاہیے تاکہ یہ بھیڑ سے الگ نظر آئے۔ دوسرا، بنیادی اصولوں جیسے SQL اور گٹ کو الگ تھلگ موضوعات کے طور پر پیش کرنے کے بجائے انہیں ہر زبان کی سفارشات کے ساتھ براہ راست مربوط کیا جائے تاکہ ان کی عملی اہمیت واضح ہو۔ اور تیسرا، معلومات کی ساخت کو ایک بے ترتیب گنتی کے بجائے پہلے بنیاد پھر مہارت کے ایک منطقی ماڈل کے گرد دوبارہ ترتیب دیا جائے تاکہ سیکھنے والوں کو ایک واضح اور قابل عمل روڈ میپ مل سکے۔ جی، اور ان نکات کو عملی جامہ پہنانے کے لیے 3 ٹھوس تجاویز یہ ہیں۔ اول، اپنی ٹاپکس فہرست کو اپنا راستہ منتخب کریں گائیڈ میں تبدیل کریں جس میں AI کا ماہر یا ویب کا معمار جیسے کرداروں پر مبنی حصے ہوں۔ دوم، جب بھی کسی زبان کا ذکر کریں اس کے ساتھ ایک بنیادی اصول کو جوڑیں، پائتھن کے ساتھ SQL، جاوا اسکرپٹ کے ساتھ گٹ، تاکہ سیکھنے والے کو پتہ چلے کہ یہ اوزار مل کر کیسے کام کرتے ہیں۔ صحیح۔ اور سوم، اپنے مواد کو 3 حصوں میں تقسیم کریں۔ پہلے یونیورسل ٹول کٹ یعنی SQL اور گٹ، دوسرا بنیادی زبان کا انتخاب جو کہ پائتھن بمقابلہ JS ہے، اور تیسرا مہارت کی زبانیں جیسے جاوا، گو وغیرہ۔ یہ بہت ٹھوس اور قابل عمل تجاویز ہیں۔ ہم آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ آپ ان نکات پر غور کریں اور جب آپ تیار ہوں تو اپنے نظر ثانی شدہ کام کو مزید جائزے کے لیے ہمیں دوبارہ بھیجیں۔ ہمیں یہ دیکھنے میں خوشی ہوگی کہ یہ مواد کیسے ترقی کرتا ہے۔